کہ پچھلے 10 سال میں مسلمانوں کے لیے پوسٹ میٹرک سکالرشپ 445 کروڑ روپے پوسٹ میٹرک سکالرشپ میں مجلس کے نمائندگی پر ٹی آر ایس کی حکومت نے منظور کیے ریمبرسمنٹ آف ٹیوشن فیس 10 سال میں 1625 کروڑ پری میٹرک سکالرشپ جو گورنمنٹ آف انڈیا کے لیفٹ اوور تھے اس میں 21 کروڑ چیف منسٹر کے اوورسیز سکالرشپ میں 521 کروڑ جس میں 2975 بچوں کو بیٹیوں کو سکالرشپ ملی تمرس میں 2975 کروڑ مجلس کی نمائندگی پر ٹی آر ایس حکومت نے خرچہ کیا 1,35,000 مسلم بچے اور بچیاں بھی پڑھ رہے ہیں 6 سال میں 80,000 مسلم بچے اور بچیاں 12ویں جماعت کی تعلیم مکمل کر کے نکل چکی ہیں 1,35,000 ابھی پڑھ رہی ہیں 80,000 6 برس میں 12ویں جماعت مکمل کر کے الحمدللہ نکلی ہیں سینٹر فار ایجوکیشن ڈیولپمنٹ میں ویریس امتحانوں کی کوچنگ کے 14 کروڑ مائنورٹی اسٹڈی سرکل سول سروس ویریس گروپ میں 17 کروڑ یعنی پری میٹرک ری ایمبرسمنٹ اب ٹیوشن فیس پری میٹرک اسکالرشپ سی ایم اوورسیز ٹیمریز سی ای ڈی ایم مائنورٹی اسٹڈی سرکل کو ملا لیں گے تو 10 سال میں سن تعلیم کے اوپر مدرس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر کے چندر شیکھر راؤ نے 5,617 کروڑ روپئے خرچہ کیے 5,617 کروڑ روپئے اور کتنے مسلم بچے اور بچیوں کو فائدہ ہوا اس میں اس 8-7-8 اسکیم میں 27,34,628 بچے بچوں کو فائدہ ہوا 27,34,628 کو 5,617 کروڑ خرچہ ہوا اور مخالفین مجلس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں پھر اب آپ آ جائیے شادی مبارک میں 10 سال میں 2,225 کروڑ دیے گئے جس میں سے قریب 2,62,931 ہماری بہنوں کی شادی کے پیسوں کو دیے گئے ہیں امام اور موسم کا جن کو تنخواہیں دی گئی ہیں اب اس کو بڑھا کر 17,000 امام اور موزنوں کو تنخواہ دی جا رہی ہے اس کا بقایا ہے وہ مل جائے گا انشاءاللہ پھر یہ 1 لاکھ کا فائنینشل ایڈ ہے اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ دور بیت المال تو تھا نامپلی کے پاس وہاں پر قریب 40 کروڑ کی لاگت سے انیس الغربہ کی عمارت اپنی شاندار عمارت کو مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر بنایا گیا میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں اس کے بعد شہر حیدرآباد ہو یا تلنگانہ ہو یہاں پر ہم نے امن کو مضبوط کیا فرقہ پرستی کو بننے نہیں دیا فسادات کو ہونے سے بچایا اس شہر کو ہاں 2-3 جگہ پر ایسے حادثات ہوئے ہیں جس کا ہم کو تکلیف ہے مگر مجموعی طور پر تلنگانہ میں کوئی فساد نہیں ہوا یہ کام مجلس اتحاد المسلمین نے کیا مجلس کے ساتھ ایم ایل اے نے کیا اور مخالفین مجلس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں سوائے اس کے کہ گالی دو